کی طرح شورکوٹ کی مساجد میں خصوصی عبادات کا اہتمام کیا گیا۔ مساجد، گھروں اور گلی محلوں میں میلاد، ذکر و نعت کی محافل منعقد کی گئیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے گناہوں کی معافیاں مانگی گئیں۔ پاک ایشیا کی رپورٹ کے مطابق منہاج اسلامک سینٹر اور شورکوٹ کے مضافات میں بسلسلہ شب برات میں خصوصی محافل منعقد کی گئیں۔ حضرت مولانا مفتی نصیر الدین، نصیر الحسنی، پروفیسر شیخ اقبال طاہر اور مولانا قاری سراج احمد چشتی صاحب نے فضائل و برکات بیان کرتے ہوئے کہا کہ اس شب کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ اس رات نامہ اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، موت و حیات اور رزق کے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ خدارا اس رات کو غفلت میں بسر کرنے کے بجائے سابقہ گناہوں پر توبہ کر کے نیک اعمال کرنے پر توجہ دینی چاہیے۔ بعد از بیان صلات، تسبیح اور دیگر نوافل ادا کیے گئے۔ آخر میں ملک کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔